डोगरों की हुकूमत थी रियासत के नाम से, डोगरों की हुकूमत थी रियासत के नाम से। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हेलो जीवी, मैं हूँ शिफाल लोन। नाज़रीन, मुफ़क्किर, अदीब और जो मुसन्निफ़ किसी भी कौम का होता है वो उस कौम का सरमाया होता है। वो हमेशा अपनी कौम की शिनाख्त, अपनी कौम के सकाफ़त, कल्चर को उजागर करने के लिए और उसको तरक्की की राह पर गामज़न करने के लिए हमेशा फ़िक्रमंद रहता है। हम अपने रातों में ऐश व याशी से सोते हैं, लेकिन हमेशा जो मुसन्निफ़ और मुफ़क्किर होता है वो अपनी कौम के लिए जाग रहा होता है। और आज गिलगित बल्तिस्तान की ज़बान के ज़रिए, गिलगित बल्तिस्तान की सकाफ़त, कल्चर और जो रहन सहन है उसको दुनिया के दिगर अक़वाम के समेत दुनिया के दिगर जो ममालिक है उन तक पहचान कराने में जिन शख्सियात का ज़िक्र है वो काबिल ज़िक्र है और काबिल एहतराम है हमारे लिए, हमारी हिस्ट्री में, हमारे माशरे के अंदर। तो आज मैं जिस शख्सियत का आपको मुतारफ़ कराने जा रहे हैं वो खालिद ताज साहब हैं, मुसन्निफ़ है, मुफ़क्किर, गिलगित बल्तिस्तान ख़ास तौर पर शिनाज़ लैंग्वेज है, जिन्होंने अपने कलाम के ज़रिए, अपने जो सोच के ज़रिए गिलगित बल्तिस्तान की सकाफ़त को दिगर इलाकों और दिगर अक़वाम तक पहुँचाने में एक अहम किरदार अदा किया है। बल्कि उनके सिर्फ़ उन्हीं के नहीं बल्कि उनके साहिबज़ादे जो ज़फ़र वक़ार ताज है उनके बड़ी खिदमत हैं। तो आज हमारे साथ मौजूद हैं, हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं ज़फ़र जो खालिद ताज साहब। तो उनसे जानना चाहेंगे उनके जो तासुरात हैं और उनके जो ख़यालात हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। सर, आपकी बड़ी मेहरबानी की आपने हमें अपना कीमती वक्त दिया और हमें ये अहल समझा कि हम भी आपके तासुरात को कौम के सामने रखें। सर, आपने गिलगित बल्तिस्तान के कल्चर और ज़बान में के लिए जो काम किया वो काबिल तारीफ़ है। सर, तो हमें ये कह दीजिएगा कि ये सोच कहाँ से, कैसे आपके जहन में आया कि मैं इस तरह का काम करूं और अपनी कौम को एक शिनाख्त दिलाऊं, तो कैसे आपकी सोच में आया? सबसे पहले तो मैं आपके चैनल का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे इस काबिल समझा कि मुझसे कुछ ख़यालात, मेरे तासुरात ले लें। तो आपने जो सवाल किया है ये तो इस तरह की आदमी खुद वो मैं ये करूँगा कि करने उसके अंदर नेचुरल खुदादाद सलाहियतें होती हैं। तो उनमें से आशिर आशिर कोई थोड़ी बहुत मुझे भी मिल गई। एक तो मैं ऐसी फैमिली से ताल्लुक़ रखता हूँ जिसमें अदीब और शोरा और बहुत पहले से पढ़े लिखे लोग मिल जाते हैं। तो उनकी सोहबत में मैं रहा तो उनसे मैंने सीखा। फिर उससे थोड़ा सा मैं बड़ा हुआ तो फिर मुझे छोटे ही से शौक़ था। मौसीकी से भी मेरा बहुत शौक़ था। फिर शेर व शायरी से भी मुझे बहुत वो शौक़ था। मैं छोटे बच्चे का गला बहुत अच्छा होता है तो मेरा गला भी अच्छा था। तो मैं दूसरों के कलाम सिंगिंग करता था। दूसरों के कलाम, पुराने शोरा के कलाम याद होते थे तो वो मैं गाता रहता था। होते होते जब मैं 10वीं तक पहुंचा तो मुझे खुद शना कलाम लिखना मैंने शुरू किया। तो उसमें शुरू में तो आदमी इतना पुख्ता नहीं होता है तो बंदी करते रहे, लेकिन जब समझ आ गई तो वक्त के साथ वो इंसान के रुझानात बदलते हैं, पुख्तगी आ जाती है। तो फिर मैं शायरी में पुख्तगी भी आ गई। फिर नसर निगारी भी शुरू की तो नसर लिखने में भी मुझे बहुत मज़ा आता था। शुरू में मेरा मुरासला कोई था वो छपा उर्दू डाइजेस्ट में। तो उर्दू डाइजेस्ट में छपा। तो ये किस तारीख की बात कर रहे हैं? ये 1969 की बात है। तो जब तो छपा तो अल्ताफ़ हुसैन कुरैशी उसके एडिटर होते थे। तो उर्दू डाइजेस्ट, शायरी डाइजेस्ट वगैरह हमारे ज़माने में
السلام اور اس قسم کے وہ میگزینس اپنے رسالے چھپتے تھے، تو ان کو میں پڑھتا رہتا تھا، پڑھنے کا میرا نشہ تھا. تو پھر اس میں وہ چھپا تو اس کو دیکھ کر مجھے بڑی خوشی ہوئی، انکریج ہوا میں. ہونے کے بعد پھر میں نے نثر نگاری شروع کی. پھر شعر و شاعری تو میں کرتا تھا. تو 1973 میں ریڈیو پاکستان میں ان ہوا. جناب محمد امین ضیاء صاحب اپنے وہ ریڈیو کے نمائندے ہوتے تھے گلگت میں. تو کسی مشاعرے میں میری اور اس کی ملاقات ہوئی، پہلی ملاقات 71 میں. تو جب میں نے وہاں اپنا سب سے ینگ اور جونیئر شاعر میں پیش ہوا تھا، شاعری پروگرام گلگت میں. یہ اپنے جشن آزادی گلگت ہوتا ہے نا نومبر میں، اس کے آخر میں مشاعرے اور کلچر شو ہوتا تھا. آج کل وہ روایات ختم ہوئی ہیں، خالی پورو ہی کھیلتے ہیں، ورنہ اس میں سب سے آخر میں وہ مشاعرہ ہوتا تھا، اس میں کلچر شوز ہوتے تھے. تو مشاعرے میں پیش ہوا تو میں نے اپنا کلام گایا تو بہت داد ملی مجھے. پھر جناب ضیاء مجھے نے میرا ہاتھ پکڑا اور رات کو ہی مشاعرہ ختم ہوا تو مجھے اپنے گھر لے کے، تو میں ان کے گھر میں پھر ان کا کلام ضیاء صاحب نے اپنا کلام دے دیا تو وہ میں نے گایا. پھر اپنے کچھ کلام گا کر ریڈیو پاکستان ادھر اس وقت ریڈیو پاکستان پنڈی پشاور روڈ پہ ہوتا تھا، تو بلتی پروگرام بھی وہیں سے ہوتا تھا، اشنا پروگرام بھی وہیں سے ہوتا تھا. تو جناب ضیاء نے پھر مجھے یہاں محمد اکرم خان صاحب اللہ بخشے بونجی کے تھے، وہ بڑے اچھے کمیشن افسر تھے اس میں، ریڈیو اس میں سینئر پروڈیوسر تھے. تو انہوں نے خط لکھا کہ بھائی آنے جانے کا خرچہ اور پھر جو ہے یہاں رہنے کا بندوبست ہم کر لیں گے، تو آپ آ جائیں یہاں ہم ریکارڈنگ کریں گے. تو پھر میں یہاں آ کر 73 میں ریڈیو پاکستان راولپنڈی میں ان ہوا. جناب ضیاء میرے ساتھ تھے. تو اس زمانے میں آپ اندازہ کرنا اس میں جہاز کا ٹکٹ 55 یا 60 روپے تھا. اس میں اس میں ادھر آ گئے اور پھر یہاں پر کوئی درجن بھر کلام اپنے بھی دوسروں کے بھی میں نے گائے. تو اس کے بعد پھر ریڈیو میں اس طریقے سے وہاں سے اس وقت جو ہے نیشنل ٹیپ میں ایک کیسٹ ڈال کے ریکارڈنگ کر کے وہاں سے بھیجتے تھے. تو جب میں ان ہوا تو اس وقت جان علی کا طوطی بول رہا تھا، جان علی تھے، اچھا جی ڈاکٹر بارہم خان شاد تھے، اچھا جی اس کے بعد بابر خان بابر تھے. یہ جو ہے ٹاپ پر بابر اپنے آواز کی وجہ سے ٹاپ پر تھا. اچھا جان علی بھی اپنے آواز اور سر کی وجہ سے ٹاپ پر تھا. اس کی بانسری آج تک کوئی نہیں بجا سکا اس سٹائل میں. اس طریقے سے بارہم خان شاد ڈاکٹر تھے، وہ اس زمانے میں گلگت بلتستان کے مکیش کی طرف اس کی کھلی کھلی آواز تھی. اچھا سر، پہلے سے آپ کو یہ جو شاعری کا جو شوق تھا یہ کیا عشق کا معشوقی ٹائپ کا تھا یا اس طرح کا قوم کے لیے اس طرح کوئی ٹائپ تھا؟ لون صاحب یہ نیچرل ہوتا ہے، یہ خدا داد ہوتی ہے. زبردستی میں کروں گا کہ پھر شاعری نہیں ہوتی ہے. وہ تو خدا داد صلاحیت اللہ تعالیٰ گاڈ گفٹڈ جسے ہم کہتے ہیں. شروع میں آپ جو ہے تو بندی کرتے رہیں گے، لیکن جب سمجھ آ گئی تو پھر آپ اس طریقے سے سمجھداری والی شاعری کریں گے. تو پھر ہماری سوسائٹی بھی پڑھے لکھے لوگوں کی تھی، تو ان سے پھر ہم نے سیکھا بھی. پھر کتابیں پڑھی، شعر و شاعری کی، اردو کی بھی پڑھی. پھر سنا میں جن لوگوں کے اچھے سے کلام تھے وہ، اور پھر خاص طور پر میں موسیقار بھی ہوں ساتھ ساتھ. وہ یہ ہے کہ میرے تعلقات لڑکپن سے ہی جان علی کے ساتھ بہت قریبی تعلقات تھے. وہ میرے گاؤں سے تھوڑے آگے شروٹ میں رہتے تھے، میں ہنزل میں رہتا تھا. تو دونوں آنے جانے میں پیدل کا زمانہ تھا، ملاقاتیں ہوتی رہتی. یہ کس سن کی بات کریں؟ یہ سن یہ تو میں جب پڑھتا تھا، میں جب پرائمری میں پڑھتا تھا تو 5ویں جماعت میں پڑھتا تھا، تو تب سے میرے ان کے ساتھ تعلقات تھے. جان علی بھی تو بندی کرتا تھا، لیکن اس کی تو بندی بھی اس کی جو بانسری یا اس کو تتک جو ہم کہتے ہیں، وہ اس کی وجہ سے لوگ جو ہے تو بندی کو بھی وہ اس کو شروع میں جان علی نے جو گانا گایا
जवळ मूत दूध खेने मरचा थे ने पाउडर की नहीं बोरकालान सब प्रोडक्ट से तो मोहब्बत के गीत में है टोंगताओ कशीर शमीरो टोंगताओ जे टणो नडम टोंगताओ अकी शरणम देखो ना तो सुल्तान कशीर शमीर कौन था सुल्तान शमसुद्दीन शमीर जिसके आपने गुण गाए हैं आप कहते हैं वो तो ऐसा नहीं है अब जो है अरसद दरा आपके तमाम मीर तमाम राजगान जो हैं कश्मीर के बाजगुजार रहे हैं और कश्मीर फिर हमने आबाद किया यहाँ के दर्दों ने आबाद किया सबसे आखिर का वहाँ पर जो आखिरी जो है ताजदार था अपना यूसुफ शाह चेक के चलासी हैं चेक कौन है चलासी हैं तो ये तो चेक यहाँ से जाकर उन्होंने पहले सर ये तो पाकिस्तान बनने से पहले एक रियासत थी ना पाकिस्तान यानी जो मुत्तहिदा जो हिंदुस्तान था जो हम बड़े सगे वो टूट गया है तो अब तो हम तो कश्मीर का हिस्सा तो नहीं रहे ना नहीं आप तो हिस्सा नहीं रहे लेकिन आप कैसे कह सकते हैं आप हिस्सा नहीं रहे जबकि आपकी फाइल अभी उन्होंने पड़ी हुई है आप ऐसा है कहकर लेकिन हम कहेंगे हम नहीं हैं तो आप नहीं है कहने से तो नहीं होता है आप जिद में आकर कहते हैं नहीं है हमें हुकूक मिल जाएगी आप नहीं हैं कहकर हुकूक नहीं ले सकते हैं आप हैं कहकर आज़ाद कश्मीर तरफ का आप सेटअप ले सकते हैं नहीं फिर दूसरी बार यहाँ इनको कौन समझाएगा यहाँ किसी को समझ नहीं आती हुक्मरान जो आते हैं ना वो 4 सूबों तक महदूद रहते हैं कहीं भी हम जाते हैं एक दफ़ा हम मुशायरे में गए मैं आपको बताता हूँ लाहौर मुशायरे में मुझे लाहौर भेज दिया गया दुखी सब मरहूम को कोयटा भेज दिया गया किसी को कराची भेज दिया गया भाई मुशायरे में तो हम लाहौर में मैं गया मैं मेरे साथ नगर के मेरे अपने शागिर्द को मैंने ले लिया जाफर हुसैन आजिज़ को तो वहाँ गए जाकर इनकी शायरी हमारे मुकाबले में फीकी है अहमद फराज को तो छोड़े वो तो बहुत बड़े शोहरत हैं जो दूसरे अभी वो तो वहाँ गए तो वो बार बार जो है ऊपर स्टेज सेक्रेटरी जो कोई मोहतरमा थी वो बार बार पाकिस्तान के 4 सूबे पे हमारा नाम ही नहीं किया वो नहीं लेते सर जबकि हमको बुलाया है वहाँ पर तो मैं नीचे से खड़ा हुआ वो 4 सूबों वालों को ऊपर स्टेज में है हम और आज़ाद कश्मीर वालों को नीचे बैठे हुए हम लोग तो मुझे मैं बोलने वाला आदमी मैं खड़ा हो गया मैंने कहा यार आप लोगों ने ये 4 सूबे में 4 खुलफाए राशिदीन रहते हैं जिनके बारे में आप बार बार 4 सूबे कहते हैं गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर को आप क्यों नहीं कहते हैं हमको क्यों बुलाया हम 36 घंटे का सफ़र करके 36,000 रुपये खर्च करके इधर आ चुके हैं और आप हमारा नाम ही नहीं ले रहे हैं बाद में शायर के तौर पर आप बुलाएंगे तो इससे क्या है किधर का हूँ मैं तो फिर जो है ऊपर स्टेज से वो जो मोहतरमे थी उसने कहा सर आप इधर स्टेज में आए मैंने कहा मैं स्टेज के लिए नहीं कह रहा हूँ नाम ले लें हमारा स्टेज का मैं मोहताज नहीं हूँ मैं ऊपर आऊँगा तो खुद ब खुद स्टेज बोलेगा स्टेज बोलेगी मैं आऊँगा तो फिर ऊपर आ जाओ मैंने कहा ऊपर नहीं आता हूँ मैं तो फिर इस तरह ये जब भी जहाँ बुलाते हैं अपने 4 सूबों का नाम लेते हैं हमारा नाम ले लेते हैं आज़ाद कश्मीर वालों का भी मैंने नाम लेते हुए नहीं सुना है तो इस तरीके से अब हम ये कहते हैं कि भाई मेरे अपना ज़ाती नज़रिया ये है कि भाई हमें आज़ाद कश्मीर जैसा सेटअप दे दो आपने सूबा नहीं बनाओ और फिर ये कहते हैं कि हम कश्मीर जीतेंगे तो आपको हुकूक देंगे कश्मीर जीतेंगे तो हम कश्मीर में डालकर सूबा बनाएंगे ना 2 सूबे बनाएंगे या 3 सूबे बनाएंगे कश्मीर में तो कश्मीर को आप किस तरह ले सकते हैं आप मुझे बताओ
اچھا ناظرین، خالد طاہر صاحب نے گلی بلتستان کے لوگوں کی آزادی سے پہلے جو ڈوگروں کے انڈر میں تھے ہم، اس وقت کے مناسبت سے کچھ اشعار انہوں نے گائے ہیں، لکھے ہیں، وہ بھی سننا چاہیں گے کیونکہ ٹائم زیادہ ہوتا جا رہا ہے تو لمبا ٹائم آپ کا نہیں لینا چاہیں گے، تو کچھ اشعار انہوں نے لکھے ہیں وہ آپ کو سناتے ہیں۔ لکھا ہے کہ ڈوگروں کی حکومت تھی ریاست کے نام سے، ڈوگروں کی حکومت تھی ریاست کے نام سے، ہر صبح یہاں بد سے بھی بدتر تھی شام سے، ہر صبح یہاں بد سے بھی بدتر تھی شام سے، بے شرم رہ رہے تھے خود عیش و آرام سے، حالت تھی مسلمان کی ابتر غلام سے، اور بیگار لے رہے تھے یہاں پر عوام سے، لگان لیا کرتے تھے وہ ہر گرام سے، گورنر تھا گھڑ سوار بڑی دھوم دھام سے، گورنر تھا گھڑ سوار بڑی دھوم دھام سے، اور ہم پکڑ کے چلتے تھے اس کی لگام سے، ہم سب نے عہد کر کے خدا کے کلام سے، کم بخت کو نکال دیا اس مقام سے، لکھ دیا۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت اچھے کہ ہم اس وقت میں کس غلامی میں تھے اور کس طرح ہم ان کے تابعدار تھے، کہ ہم کس طرح ان کی غلامی کرتے تھے، ان کے ہاں سے ہاں ملا کے کام کرتے تھے، اس جو غلامی سے آزاد کرا کر ہمارے آباء و اجداد نے گلگت بلتستان کو آزاد کرا کر ہمیں ایک نیا سیٹ اپ اور نئی آزادی تو دی ہے، لیکن کچھ جو ہیں جو ہمارے ڈیمانڈز ہیں ابھی بھی موجود ہیں۔ تو سر اس وقت کے حالات کیسے تھے مختصراً آپ، کیونکہ ہمارا وقت کم ہے۔ اس وقت کے حالات ایسے تھے بھائی، مالیہ الگ دیتے تھے، گھوڑوں کو رشکہ الگ دیتے تھے، انڈے الگ جمع کرتے تھے، کسی کی اچھی گائے دودھ کو ہو تو وہ بھی لے جاتے تھے، اور پھر بیگار کرتے تھے ہم لوگ، پٹواری کا بستہ لے جانا، سکوٹ کے بستے لے جانا، ان کا سامان لے جانا، یہ کار بیگار کا ایک سسٹم تھا، اور ہماری زمینیں ہماری اپنی مالکیت نہیں تھی، البتہ مہاراجہ ہری سنگھ نے بعد میں آ کر مالکیتیں دے دی، لیکن اس میں بھی زمین کو خالصہ سرکار رکھا، اس کو خالصہ سرکار اس کو کہتے ہیں، ایک زمانے میں یہ علاقہ خالستان تھا، رنجیت سنگھ کے انڈر میں تھا، بعد میں گلاب سنگھ کو فروخت ہوا تو پھر ڈوگرے آ گئے وہاں پر، تو اس طریقے سے یہ 1894 میں پہلی بندوبست ہوئی تھی، اس میں خالستان، خالصہ سرکار خالستان سے ہے، یہ اب خالی زمین نہ سمجھے، خالستان ابھی اس کی جگہ میں ان کمبختوں کو یہ سمجھ نہیں آتی حکومت پاکستان لکھنا چاہے، خالستان تو گئی، وہ ڈوگرے بھی گئے، تو ابھی جو خالی زمین اگر کسی کی گورنمنٹ کی ملکیت آپ سمجھتے ہیں یا اس کو کسٹوڈین سمجھتے ہیں تو حکومت پاکستان لکھیں، خالصہ کو ختم کر دیں، لیکن ابھی تک ان کو سمجھ نہیں آئے کہ یہ خالستان سے خالصہ ہوا کہ کرنا، تو یہ چیزیں ہیں، تو اس زمانے میں تکلیف تو بہت زیادہ تھی بھائی، بہت زیادہ تکلیف تھی، تو بعد میں پاکستان آ گیا تو تعلیمی ادارے نہیں تھے ہمارے پاس، جب ہم پڑھتے تو ہائی سکول گلگت تھا، استور سے لے جا کر شندور تک سارے ادھر 5ویں کوئی پاس کر کے 6ٹھی میں آتا تھا، کوئی 8ویں پاس کر کے 9ویں میں ادھر آتا تھا، سارے گلگت آتے تھے، 1000 1500 2000 لڑکے ہوتے تھے گلگت میں، سے فیڈرل ہائی سکول نمبر 1 گلگت میں، تو ابھی تعلیمی ادارے خدا کے فضل سے یونیورسٹیاں بنی ہوئی ہیں، کالجز بنے ہوئے ہیں، گرلز کالج ہیں، تو 1892 میں پرائمری سکول بنا تھا گلگت میں، باقی استور میں ہو سکتا ہے اس زمانے میں ہم سے پہلے بنا ہو، چونکہ استور والے جو ہے اندر اس میں کشمیر کی اسمبلی میں استور کے ممبر ہوتے تھے، جیسے کہ راجہ سلطان محمد شاہ جو ہے MLA رہے وہاں کے ممبر لیجسلیٹو اسمبلی کے، اسی طریقے سے وزیر احمد خان رہے، بہت سارے جو ہے گلگت والوں سے استور والے آگے تھے، ابھی بیچارے پھر بھی پیچھے نہیں ہیں، اب بھی محنت کر کے یہ ہمارا بالکل ہی مقابلہ کرتے ہیں گلگت والوں کا۔ مہربانی سر، آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا، اور خصوصاً آج ہم نے خالد طاہر صاحب سے جو ان کے بچپن سے شعر و شاعری کا آغاز کیا اس کے اوپر ہم نے نظر ثانی کرائی ہے، تاکہ ہمارے ناظرین کو پتہ چلیں کہ خالد طاہر صاحب کی زندگی کیسے کس فیلڈ میں آ کر کس طرح آج کل کے نوجوانوں تک جو دور جدیدیت میں بھی ہمارا مقابلہ کرتے ہیں، تو یہ تھی ہماری باتیں خاص طور پر خالد طاہر صاحب نے آپ کے سامنے رکھی، اور اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔